अस्सलाम वालेकुम, मैं कॉइन पेपर में हाजिर हूँ आज के टेक्निकल एनालिसिस और क्रिप्टो न्यूज़ के साथ, मार्केट न्यूज़ के साथ। आज कुछ अहम मार्केट न्यूज़ होंगी और साथ हम मार्केट का एनालिसिस करेंगे। जी, तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं हम मार्केट एनालिसिस की जानिब। जी, ये जो आपके सामने चार्ट ओपन है बिटकॉइन का, इसके अंदर आपको आज कुछ तब्दीलियां नज़र आ रही हैं। तब्दीलियां क्या हैं? ये हमारी वही रेजिस्टेंस है जो हमने लगाई हुई थी स्टार्ट से, ठीक है। साथ आपको एक ये नई वाली जो नज़र आ रही है ये ब्लू रंग में, और ये डॉटेड लाइन जो मैंने आपको कल इसके बारे में बताया था। जी, ये है रेक्टेंगल, जो डॉटेड लाइन है ये रेक्टेंगल है जिसमें वीक्स हो गए हैं। इसके अंदर ही मार्केट पॉज हो चुकी है, मार्केट यहाँ पर इसी के दरमियान स्टक है अभी इस टाइम। अगर आपको ये मैंने मुकम्मल चार्ट दिखाया हुआ है मिनिमाइज करके, तो जो ऑरेंज लाइन है, जो ऑरेंज रेजिस्टेंस है, इसका इम्पैक्ट जोन जो है वो है 25 तक ये जाएगा। अगर ये यहाँ से सक्सेसफुली ब्रेकआउट लेता है, रेक्टेंगल से बाहर निकलता है, तो ये इसका फाइनल इम्पैक्ट जो होगा, फाइनल इम्पैक्ट वो हो सकता है यहाँ तक। तो इसके चांसेस होंगे 75%, इसके ब्रेकआउट के चांसेस हैं 75%। और ये जो आपको रेक्टेंगल नजर आ रहा है इसका इम्पैक्ट है, क्योंकि यहाँ पर मार्केट पॉज्ड है, तो ये जो रेक्टेंगल है ये पॉज मार्केट को शो करवाता है। तो इसके अंदर मार्केट अपर ब्रेक भी कर सकती है और डाउन ब्रेक भी कर सकती है। तो अगर डाउन ब्रेक होता है या अपर ब्रेक होता है जिसके चांसेस हैं, इस रेक्टेंगल के चांसेस हैं 60%। तो अगर ये ब्रेकआउट होता है तो इसका इम्पैक्ट जो बनेगा वो डाउन साइड अगर जाएगा तो यहाँ तक आएगा 17,200 ऑलमोस्ट, और अगर अपर साइड पर ये जाता है तो ये 22,500 तक ऑलमोस्ट जो है, यहाँ से यहाँ तक 22,500 तक ऑलमोस्ट यहाँ तक जाएगा। तो ये मैं अभी आपको एक्सपेंड करके ज़रा वाज़े आपको दिखा देता हूँ, मज़ीद इस पर हम एनालिसिस करते हैं। जी, तो आप देख रहे हैं दोस्तों कि जो हमारी ये ऑरेंज हमने जो रेजिस्टेंस लगाई थी, इसको इंतहाई परफेक्टली, इंतहाई नाइसली इसको आप कहें कि ये इसकी सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अभी ये कल साइडवेज, टोटली साइडवेज बिहेव कर रहा है, नो बुलिश जोन। मार्केट ने एक यहाँ से एक अच्छी सपोर्ट ली है, ये डाउन साइड यहाँ पर टच किया 18,600 पे, जो हमारी ये बॉक्स है, ये आप देख रहे हैं बॉक्स का अपर वे और डाउन वे दोनों इसको एक अच्छी नाइसली इसको सपोर्ट दी है। और सपोर्ट देने के बाद ये इसने वेज को ब्रेक किया यहाँ से, और अभी ये साइडवेज ऑलमोस्ट स्टेबल बिहेव कर रहा है। एक ही प्राइस है और डोजी कॉइन्स बनते, जो डोजी हैं वो कैंडल्स हैं, जो वो डोजी कैंडल्स वो बनती जा रही हैं। तो ये अभी मार्केट यहाँ पर स्टक है, पॉज्ड है इसके दरमियान और ऊपर वाली जो रेजिस्टेंस है उसके दरमियान। तो अगर यहाँ से मार्केट पॉजिटिव बिहेव करती है और मार्केट के बिहेव के साथ जब ये वाली जो रेजिस्टेंस है इसका ब्रेकआउट इम्पैक्ट आएगा, तो वो इम्पैक्ट जो है, वो लास्ट इम्पैक्ट जो है जो जा सकता है इस वेव का, वो जाएगा 22,500 और 400 के राउंड अबाउट जा सकता है, ठीक है। और अगर ये वाली जो आपको नज़र आ रही हैं ये डॉटेड लाइंस जो हैं, ये डॉटेड लाइंस का मतलब है कि ये जो रेक्टेंगल के अंदर इस टाइम वीक्स हो गए हैं, यहाँ इसके सेंटर रेक्टेंगल के दरमियान बिहेव कर रही है, मार्केट साइडवेज है। इसका मतलब है मार्केट पॉज्ड है, कोई भी फैसला नहीं हो पा रहा कि मार्केट में ऊपर जाना है या नीचे जाना है। मार्केट रुकी हुई है, मार्केट स्टे कर रही है यहाँ पर। तो उसका मतलब ये है कि वो ब्रेक डाउन भी ले सकती है और ब्रेक अप भी ले सकती है, लेकिन इसमें जो ज़्यादा चांसेस हैं वो लगता है कि ब्रेक डाउन के बनेंगे। अगर इस रेक्टेंगल को जाता है तो ये ब्रेक डाउन होगा, और ब्रेक डाउन होगा तो हमने ऑलरेडी आपको बताया था कि जो सपोर्टेड जोन है, मेजर सपोर्टेड जोन, वो 17,600 है और सेकंड 16,145 है। और ये जो हमने सब्ज कलर की आपको ग्रीन जो आपको लाइन नज़र आ रही है, ये लाइन इसलिए है कि जो ईमा आपको सीमा जो है वो हमने 200 वीकली जो लगाया था, आपको याद होगा, तो उस टाइम हमने उसका इम्पैक्ट लगाया था कि अगर उसके इम्पैक्ट पे मार्केट जाती है तो इसको इस साल का जो डंप है वो यहाँ तक ले सकती है मार्केट। तो ऑलमोस्ट जो रेक्टेंगल का जो बन रहा है इम्पैक्ट, वो भी इसके करीब करीब ही बन रहा है इस लाइन तक।
تو دیکھنا ہے کہ مارکیٹ کس طرح بیہیو کرتی ہے. اگر مارکیٹ یہاں سے, ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے یہ چارٹ کو اپنے سامنے رکھنا ہے. جیسے ہی یہاں سے مارکیٹ جیسے کہ سائیڈ ویز بیہیو کر رہی ہے, یہ جیسے ہی یہاں سے بریک آؤٹ ڈن ہوگا, اپر سائڈ پہ جائے گی, تو آپ نے ری ٹیسٹ کے اوپر آپ نے یہاں پر لانگ لینی ہے, اور آپ کا ٹارگٹ 19544 اور 2532 لاسٹ ہے, اور یہاں سے آپ نے ایگزٹ لے لینا ہے, اور نیکسٹ موو کے لیے آپ نے ریڈی ہونا ہے, کیونکہ مارکیٹ پھر اپر اپنے امپیکٹ کی جانب جائے گی. جی, تو اگر مارکیٹ میں ریکٹینگل بریک آؤٹ ہوتا ہے اور یہ والا سپورٹ زون جو کہ کافی ویک ہو چکا ہے, اس سپورٹ زون کو مارکیٹ چھوڑ دیتی ہے, نیچے جاتا ہے, تو آپ نے میجر جو اس کا زون بنے گا 17600 اور امپیکٹ زون بنے گا 17200 اور 16800 تک یہ جا سکتی ہے. لیکن اگر ایف او ایم سی میں 0.75% کا جیسے کہ ابھی سگنل آ چکا ہے کہ 0.75% جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ ہائیک مزید ہوئے گا, تو اگر 1 سے میٹنگ سٹارٹ ہوگی نومبر 1 سے, تو 2 کو ان کا رزلٹ آئے گا, یعنی کہ رپورٹ آئے گی. تو جیسے ہی رپورٹ آتی ہے اور مارکیٹ نے ایک ڈمپ جب لینا ہے, تو اس ٹائم تک ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہماری موجودہ مارکیٹ جو ہے وہ کس جگہ پر وہ اپنی پریزنس شو کر رہی ہوگی. تو اگر وہ ڈاؤن بریک دیتا ہے اور ایک بڑا ہیوی امپیکٹ آتا ہے, تو مارکیٹ ہماری آپ 17K کے ریجن کے اندر دیکھ سکتے ہیں. جی, تو اس کے ساتھ ہم کچھ نیوز ہیں, نیوز کو ہم اس کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں اور اس سے آپ کو مزید ذرا فیصلہ لینے میں آسانیاں ہوں گی. جی, ایک بڑی اہم نیوز ہے, وہ آپ کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ جو gate.io ہے اس کا جو گیو اوے ہے اس سے بچیں جتنا ہو سکے, کیونکہ gate.io جو ہے وہ ہیک ہو چکا ہے. جو ایک ایکسچینج ہے وہ ایکسچینج ہیک نہیں ہوئی ہے, اس کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہ ہیک ہو گیا ہے gate.io کا. آپ کو پتا ہوگا کہ یہ ایکسچینج ہے, کرپٹو ایکسچینج ہے, تو اس کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے, آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے, وہ ہیک ہو چکا ہے. اور جو سکیمرز ہیں, ہیکرز ہیں, انہوں نے ہیک کرنے کے بعد بڑی دلچسپ قسم کی گیم کی ہے. جی, انہوں نے ایک تو 5 لاکھ USDT کا اناؤنس کیا ہے کہ جی ہم آپ کو گیو اوے دیں گے, اور وہ کہتے ہیں جی کہ کنیکٹ کریں اپنے والٹ کو میٹا ماسک میں کلیم کرنے کے لیے ریوارڈ کو. تو دوسرا انہوں نے کیا کیا ہے جی کہ ان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے اس کو پہلے انہوں نے ہیک کیا ہے. ہیک کرنے کے بعد وہاں پر انہوں نے جو اس کا یہ آپ دیکھیں جو URL ہے, جو اس کا ویب سائٹ کا جو انہوں نے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل پہ دیا ہوا ہے وہ gate.io تھا, لیکن انہوں نے gate.io کو چینج کر کے gate.com لکھ دیا ہے, اور اس کے نام سے انہوں نے خود ایک اپنی ویب سائٹ بنائی ہوئی ہے. تو جو بھی وہاں پر کلک کرتا ہے یا دیکھتا ہے وہ gate.com پر جاتا ہے, اور وہ fraudulent ویب سائٹ ہے gate.com. اصل جو ویب سائٹ ہے وہ ہے gate.io. تو جب وہ gate.com پر جاتا ہے تو وہاں پر وہ یہ دیکھیں, یہ یہاں پر انہوں نے یہ چینج کر دی ہے, یہ لنک انہوں نے چینج کر دیا ہے. یہ gate.io ان کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہیک ہو چکا ہے. تو اس کا جو گیو اوے اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی gate.io سے ریلیٹڈ آ رہے ہیں ان سے آپ بچیں تاکہ آپ محفوظ رکھ سکیں اپنا سرمایہ. ویسے بھی آپ گیو اویز جو ہیں ان سے ذرا بچا کریں, وہ زیادہ تر سکیمز ہوتے ہیں. جی, تو جو سیکنڈ نیوز ہے وہ ہے ایلن مسک سے ریلیٹڈ, جو کہ ویسے بھی خبروں میں رہتے ہیں اپنے ٹویٹس کی وجہ سے اور اپنے انالیسس کی وجہ سے, اور کرپٹو میں ان کی کافی زیادہ سگنیفیکنس ہے. جی, انہوں نے کہا ہے کہ گلوبل ریسیشن جو ہے وہ بہت سٹرونگ ہو جائے گا اور مزید سٹرونگ ہوتا جائے گا, اور یہ 2024 جو بٹ کوائن کی ہیلونگ ہوگی 2024 کی نیکسٹ ہر 4 سال کے بعد ایک ہیلونگ ہوتی ہے, تو یہ نیکسٹ جو ہیلونگ ہے اس سے کچھ ماہ پہلے تک جو ہے وہ گلوبل ریسیشن رہے گا. جی, جو ہیلونگ ڈیٹ ہے وہ ہے, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ہیلونگ ڈیٹ کیا ہے. جی, ہیلونگ ڈیٹ یہ آ گئی. جی, جو نیکسٹ شیڈیولڈ ہیلونگ ڈیٹ ہے وہ ہے مئی 1 2024. تو یہ اس سے پہلے تک یعنی کہ کوارٹر 2 تک کا اس نے اپنا انالیسس کیا ہے کہ جو کوارٹر 2 ہے 2024 کا, 2024 کا جو کوارٹر 2 ہے تو وہ آلموسٹ مڈ بنے گا.
تو وہاں تک جو ہے وہ ریسیشن لاسٹ کرے گا، ریسیشن ایسے ہی چلے گا، مارکیٹ مزید ڈمپ میں جائیں گی، یہ جی ایلن مسک کا انالیسز کہتا ہے۔ تو آپ تمام نیوز اور انالیسز اور مارکیٹ انالیسز اور جو گلوبل نیوز ہیں ان پر آپ اپنی نظر رکھیں، اور اس کے حوالے سے اکارڈنگلی آپ اپنی ٹریڈ لیں، اپنا پلان ترتیب دیا کریں۔ اور آج کل جو صورتحال ہے مارکیٹ میں، اتنا پینک پہلے کبھی ریسنٹ ہسٹری میں نہیں دیکھا گیا۔ ایک نئی صورتحال ہے مکمل دنیا کے لیے، کیونکہ صرف کرپٹو کے لیے نہیں ہے، یہ اوور آل بڑا پینک صورتحال ہے، مکمل ریسیشن ہے، انفلیشن ہے، انٹرسٹ ریٹ ہائیک ہیں، تو صورتحال جو ہے وہ کافی پیچیدہ ہے۔ لہٰذا آپ جو بھی جس قسم کی بھی ٹریڈنگ کر رہے ہیں اپنے سٹاپ لاس انٹیکٹ رکھیں، اپنا ایک پلان ترتیب دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل تک کے لیے پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔